السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سب کو پہلی سحری بہت بہت مبارک، اور یہ ہماری سحری۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، پہلا دن ہے رمضان کریم کا، رمضان کریم بہت مبارک، اور میں نے نکالے ہیں سموسے فریج سے، میں نے پہلے فریج کر کے رکھے، باہر نکالیں کیونکہ ان کا جو برف ہے وہ کھلے گا۔ یہ پہلا کام ہے، ابھی اذان ہو گئی ہے ظہر کی، میں جا کر نماز پڑھوں گی انشاءاللہ، اس کے بعد دیکھتے ہیں کیا پکتا ہے اس کچن میں۔ آپ کو روزہ نہیں ہے مصائم؟ ہاں مصائم، ہاں روزہ نہیں ہے؟ اور جناب جیسے دیکھ رہے ہیں میں بنا رہی ہوں کریم کرمل، یہ تو سب کو بنانا آتا ہے، بالکل آسان ہے۔ اور میرا ایک کام پورا ہو گیا، ابھی دوسرا شروع کرتے ہیں۔ رمضان بالیمن والایمان، اللہ تیرا ہے احسان، روز نمازیں اور قرآن ہے یہ۔ الحمدللہ، لاکھ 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 شکر ہے، ہماری افطاری ہو گئی ہے، ابھی نماز بھی پڑھ دیا میں نے، بس ابھی باقی برتن اٹھانے ہیں، اس کے بعد ان کو اٹھاؤں گی اور کچن کی صفائی کروں گی، اس کے بعد ریسٹ کروں گی۔ آج ہمارے ساتھ یہ ہوا ہے کہ میں کچن میں تھی اور میں نے یہی سنا، ابھی تک میں نے کچھ رکھا نہیں ہے اور میں تل رہی تھی سموسے، اذان آ گئی ہے، اذان آ گئی، جلدی سے میں نے ٹیبل کی تیاری کی ہے، کچھ چیزیں رکھی ہیں، کچھ نہیں رکھی ہیں، کچھ بھول گئے، کچھ پکڑا تھا، کچھ نہیں پکا ہوا تھا، پھر ایسا ہوا آج ہمارے ساتھ۔ ویسے میرا من تھا آج کا ولاگ میں سے بہتر بناؤں، لیکن الحمدللہ یہی ہوا آج میرے ساتھ، انشاءاللہ کل کا ولاگ اس سے بہتر ہوگا۔ اذان آ گئی ہے، پھر اذان یہ بار آ گئی ہے تو جلدی جلدی جو کھانا پڑا تھا وہ میں نے ٹیبل پہ رکھ دیا، جو بن رہا تھا وہ میں نے مکمل کیا، پھر نماز پڑھ کے، پھر افطار، پھر روزہ کھولا ہے، پھر نماز پڑھا ہے، پھر آ کر بیٹھ کر ٹیبل سے آرام سے میں نے کھا لیا ہے الحمدللہ۔ ابھی اٹھاتی ہوں یہ سب برتن، اور اس ولاگ کا چھوٹا ہلکا، آج کا ولاگ بالکل چھوٹا سا ہلکا ہے، اس کے ادھر اینڈ کرتی ہوں اور کہتی ہوں اللہ حافظ و امان اللہ۔ لائک ضرور کرنا، آپ لوگوں کا پیار ہے اور محبت ہے، رمضان کریم، فی امان اللہ۔السلام علیکم ورحمۃ اللہ، آج ہمارے پاس دوسرا دن ہے رمضان کریم کا، اور باہر بارش ہو رہا ہے ماشاء اللہ، اور میں تیاری کر رہی ہوں افطاری کا، ابھی ٹیبل پہ کچھ چیزیں رکھی ہیں، ابھی کچھ رکھنے ہیں۔ ہائی ملکہ، ملکہ ایسے کپڑے ڈالتے ہیں ملکہ، ایسے ڈال دیں کپڑے سکھانے،
शाबाश, ये सब उठाओ ऊपर डालो, ठीक है? What? चलो मलका मेरी हेल्प कर रही है माशाल्लाह। ऐसे मलका बस अजीब से ये कैसे, ये हाँ एक ऊपर एक नीचे, ये कैसे काम है? और अल्हम्दुलिल्लाह आज टाइम से सब कुछ हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। अजान को बाकी 10 मिनट बाकी है और मैंने सब कुछ तैयार किया अल्हम्दुलिल्लाह। जल्दी से मैं सब कुछ लगा दिया। आज दूसरा दिन है हमारे पास रमज़ान का और ये हमारे आज की इफ्तारी है। अभी अजान होने वाली है, मैं नमाज के लिए तैयारी करूँगी और फ़ामानिल्लाह और रमज़ान करीम सियामन मक़बूलन व इफ्तारन शहियान फ़ामानिल्लाह।